अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का जो मेरा प्लान है वो है संडे मार्केट, जो कि इतवार बाज़ार कहते हैं पेशावर में। तो आज हम वहाँ जाएंगे और आप लोग को दिखाते हैं कि वहाँ पे क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता। तो आप लोग हमारे साथ रहें, इंशाल्लाह आप लोग को दिखाते हैं पेशावर का जो है इतवार बाज़ार। तो जी दोस्तों, हम चल पड़े घर से इतवार बाज़ार की तरफ। संडे मार्केट जो है पेशावर में, मैं बहुत टाइम हो गया कि मैं नहीं गया हूँ वहाँ पे। एक्साइटेड भी था कि अब मतलब ये कैसा बाज़ार है। मैं पेशावर में बहुत टाइम रहा हूँ, लेकिन संडे मार्केट जो है ज़्यादातर नहीं गया। तो पहले हमने जो है एटीएम से पैसे निकलवाने थे, तो हम खड़े हो गए यूबीएल बैंक के पास। एटीएम चले गए, पैसे निकलवाने थे वहाँ से। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो एटीएम जो था ऑफ था, वहाँ पे हमारा काम ना हो सका। तो फिर जी हम वहाँ से चल पड़े आगे की तरफ दूसरी एटीएम में। और वहाँ पे जो है मैंने कार्ड एंटर की, तो वहाँ पे भी मसला आ रहा था। तो फिर जी हम चले गए एलाइड बैंक की तरफ। वहाँ पे थोड़ा वेट किया और वेट करने के बाद एंट्री हो कर ली। और अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे भी हमसे एटीएम ने कार्ड पकड़ लिया। तो बड़े वेट के बाद जो है कार्ड हमें एटीएम से वापस मिल गया। तो हम टुर गए, पैसे वहाँ से भी नहीं मिले। तो कज़न कह रहा था कि चलो आगे देखते हैं कि किसी और बैंक में ट्राई करते हैं। तो फिर हम चल पड़े इतवार बाज़ार की तरफ, यूनिवर्सिटी रोड में। और जाते जाते हम एक और बैंक के पास पहुंच गए। वहाँ पे जी बिस्मिल्लाह करके हम एंटर हो गए एटीएम। और पहले तो मैंने जो सब करते हैं कार्ड इंसर्ट कर ली एटीएम में। लेकिन फिर वहाँ पे भी जो है, पहले मैं आप लोगों को एसी यहाँ के दिखा दूँ, ये देख लें आप लोग। बड़ी ज़बरदस्त एसी थी क्योंकि नीचे जो है कुछ पर्सनल एटीएम में एंटर हो रहा था, तो मैंने ऊपर की तरफ कैमरा कर लिया, सोचा आपको एसी दिखाता हूँ। लेकिन फिर वहाँ पे जो है मैंने अमाउंट डाल दी, तो वहाँ पे भी यही मसला आ रहा था। पता नहीं मेरे एटीएम में कोई मसला था कि क्या बात थी, लेकिन वहाँ पे भी मुझे जो है फ़ंड नहीं मिली। ट्रांजैक्शन नॉट अलाउड कहकर मुझे वापस भेज दिया गया उस एटीएम से भी। तो फिर हम चल पड़े, जेब में पैसे नहीं थे, बजट बड़ा लो था, लेकिन फिर भी चल पड़े इतवार बाज़ार की तरफ, क्योंकि जाना तो था, चाहे पैसे जेब में हो या ना हो। फिर सोचा चलो आगे एक और एटीएम में चेक करते हैं, अगर आगे एटीएम आ गया रास्ते में तो दूसरे एटीएम में चेक कर लेंगे, अदरवाइज़ जो है फिर बजट तो था ही लो। तो पाकिस्तान की तरह हमारा किस्मत भी ख़राब था और बजट भी पाकिस्तान की तरह ही चल रहा था हमारा आजकल। तो फिर चल पड़े, ये जो है फेस 3 पूल, बड़ा ज़बरदस्त व्यू आता है यहाँ से नाइट के टाइम पे। हम अक्सर यहाँ आया करते थे फेस 3 पूल पे। नाइट के टाइम में ज़बरदस्त व्यू होती है यहाँ से। और फिर जब दोस्त हो साथ में और नाइट का टाइम हो और इस तरह व्यू हो, तो फिर बंदा बड़ा एंजॉय कर लेता है। तो फिर यहाँ से जाते जाते जी हम पहुँच गए यहाँ बाग़ नरान। ये बाग़ नरान है साथ में नज़दीक, जिसको जहाज़ चौक भी कहते हैं। भाई फूल भेज रहा था, हमने कहा कि भाई फूल लेके क्या करेंगे, कोई लेने वाला भी तो चाहिए ना तो फिर जी हमने जहाज़ चौक को क्रॉस किया और चल पड़े अपनी मंजिल की तरफ। और रास्ते में जो है मेरी एक्स आ गई, मतलब मेरी एक्स यूनिवर्सिटी एकरा नेशनल यूनिवर्सिटी, ये मेरी एक्स यूनिवर्सिटी है। अभी मैं इसमें नहीं हूँ, लेकिन पहले था। तो फिर जाते जाते हम जी पहुँच गए इतवार बाज़ार। जी ये है इतवार बाज़ार के रास्ता, इसके साथ भी इतवार बाज़ार बिल्कुल यही पर भी है। मैं भी आप लोगों को दिखाता हूँ कि इतवार बाज़ार ये सामने जो है इतवार बाज़ार के बस यहीं से स्टार्ट हो जाता है तकरीबन इतवार बाज़ार। तो रश बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि सारे पेशावर के लोग इतवार बाज़ार के लिए वेट करते हैं। ये संडे जो मार्केट होती है, इसमें बड़ी सस्ती सस्ती चीज़ें मिलती हैं। लोग कहते हैं, मेरा तो एक्सपीरियंस इतना नहीं है, अभी जाते हैं देखते हैं, आप लोग को भी दिखाते हैं, इतवार बाज़ार की विज़िट कराते हैं। ये देखिए कितने ज़बरदस्त शूज़ हैं, कितने ज़बरदस्त देख रहे हैं, लेकिन क्या करें। और ये भी देख लें और लड़कियों के बड़े ज़बरदस्त से सैंडल थे, लेकिन इनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये हमारी जो है कैटेगरी के लोगों की नहीं है। तो हम चले आगे शूज़ वगैरह की तरफ, बॉयज़ की तरफ।
تو اس میں مجھے ایک بڑی زبردست قسم کی لگی، پسند آئی، لیکن پھر سوچا کہ ہمارا جو بجٹ ہے یہ بجٹ سے آؤٹ ہے، کیونکہ ہمارا اے ٹی ایم کام نہیں کر رہا تھا اور بجٹ بالکل لو تھا۔ تو آگے جاتے جاتے آپ لوگ کو دکھاتے ہیں جو رابع وغیرہ ہیں، سلیوز وغیرہ، ان کا مارکیٹ تھا۔ یہاں پہ ڈپارٹمنٹ جیسے بنے ہوتے ہیں، ہر چیز کی اپنی ایک ڈپارٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو پھر آگے جاتے ہم نے ایک کپڑا پسند کر لیا، پسند تو بڑی چیزیں آئی لیکن پھر جو ہے بجٹ سے آؤٹ تھی، کیونکہ بجٹ ہمارے جیب میں بالکل بھی لو تھا، بالکل لو تھا، جس طرح کی پاکستان کی بجٹ ہے۔ تو یہاں پہ میرا کزن کہہ رہا تھا کہ گاڑیوں کی مطلب شاپس ہوتے ہیں، تو ہم چلے لیکن نہیں ملی گاڑی کوئی، کیونکہ ہم نے 2025 میں گاڑی لینی تھی تو اس کے لیے پسند کرنی تھی۔ ایسے آگے آپ کو ان لوگوں کی مارکیٹنگ کا انداز دکھاتے ہیں، جی خود سنیے۔ ډایرکټ پسپینې ګوره داسې توخه غاښونه تور غاښونه زیل غاښونه راشي صفا که فری د دلته شانتبې چارسده کې دا چارسبیانې چاولې مشهورې دي، دا غوښې والې ترسکورې چاولې دي. د شورو په ورځ به دا چاول په زمانه د حکوري په میله کې خوري او د زیارت په ورځ وروره ہر کلر یو پالش په هر یو 50 روپے جی دو دانی دی پکې راګه دا بوټ درو بس چې کوم یو کلر ته لګي به 200 کې د سیوا سپلې به بوټان به تور به سور به ځل به سپین به خړ به بد یو پالش په هر کلر باندې یو پالش په هر یو باندې ما شمال نه د پیدا کاروبار روانه د 200 کې روانه سپلې بوټان تور سور سپین خړ به هر کلر یو پالش په هر کلر یو پالش په هر یو باندې په تور لګا واپس لګا واپس لګا واپس لګا نه به د سای نه به د کپڑے سای نه به د دې یو پالش په هر باندې په هر یو کلر باندې دا لګا ما شمال نه د پیدا کاروبار او د چینو شربت تاسو ته ملاویږي، تازه شربت ملاویږي، 60 روپے ګلاس ته دی رول لور کا دی ماما لور کا دی کاکا لور کا راضی جی راضی دوستان د مالټو او د چینو شربت تاسو ته ملا پتا اوس ته جناب نن سبا په ګران ملاویږي راضی جی خدا 60 روپے مالټي پلیټ د ټول عمر باندې نه دیږي دوستان راضی 60 روپے پلیټ د دوست دا چې په پیښور کې کله خوري ته دا تاسو له تاجی کې مډه کې یا بل ځای کې تاسو له 50 روپے پلیټ درکې دا د پیښور مشهور کیره پيو والا چینو والا سلام عرضداري نونو بیگانو چې ستاسو په خدمت کې د پېښور دا مشهور پروت چاټ راغی چې دا خالص د میوو نه تیارېږي، خالص د فروټو نه تیارېږي، دې ته خالص پروت چاټ وایي وروره. دا تیارې جوړې ګولۍ دي څه سره ګډول ملاوټ نه غواړي، دا همداسې ورته واچوئ دا میاشتو پیکیج هم دی پکې 12000 په انټرنیټ دی، 6000 منټونه دي، 6000 اس ام اس دي او بالکل فری سیم ملاويږي. هله بھائی جان دې مې کینه فائدہ ہوتا کہ 50 روپے ادھر بھائیوں ہمیں تھوڑا کنفیوژن ہوا کہ بھائی کہہ رہا تھا کہ 50 روپے بیلنس کے ساتھ مل رہے ہیں، ہمیں لگا کہ بھائی یہ پکوڑے والے بھائی نے یہ لگایا کہ 50 روپے بیلنس کے ساتھ لگا ہے آپ کو مل رہے ہیں۔ پلیټونه وته کېده او دوستانو مشرانو نونو بیګانو ستاسو په خدمت کې په جمع السلام علیکم. پروت چاټ دی چې دا د میوو نه ډک خالص طاقتور شی دی، راوړی ایماندارو سوچ مه کوئ، فکر مه کوئ، چا چې یو پیره خوړلی دی. تو دوستو پھر ہم نے جو ہے اپنے لیے سموسہ چاٹ بنوانے کی آرڈر دے دی، کیونکہ ہمیں بھی بھوک لگی تھی، اتنے کھانے پینے کی چیزیں دیکھ لی تو ضروری ہے ہمیں بھی بھوک لگنی چاہیے تھی، جو کہ ہمیں لگ گئی۔ تو بھائی نے بڑے زبردست انداز میں سموسہ چاٹ بنا لیا ہم دونوں کے لیے، 70 روپیز کا ایک پلیٹ مل رہا تھا، تو ہم نے 2 آرڈر کر لی۔ چاٹ بڑا زبردست تھا، چاٹ کی جو ٹیسٹ تھی وہ بھی بڑی زبردست، دیکھنے میں بڑا زبردست لگ رہا تھا کیونکہ وہ یمی یمی چیزیں ڈال رہا تھا، اسپائسی تو سب کو پسند ہوتے ہیں۔ تو میرے کزن نے ٹیسٹ کے بارے میں نے ان سے پوچھا تو اس نے کہا کہ بڑے زبردست ہیں۔ اس کے بعد جو ہے ہم چلے چرسدہ کے مشہور چاول کے پاس، وہ بھی ٹیسٹ کیے، وہ بھی زبردست تھے۔ اور پھر جو ہے پھر تو میٹھا ہی کھانا تھا، میٹھی کے پاس چلے، لیکن انفارچونیٹلی اس کا جو ہے ٹیسٹ اتنا اچھا نہیں تھا، لیکن پھر بھی ہم نے پورا کھا لیا۔ دوستوں پورے بازار میں مجھے یہ چیز پسند آ گئی، فیمیل کے لیے بڑی زبردست قسم کی تھی، بڑی زبردست لک دے رہی تھی، مجھے صرف یہ ایک چیز پسند آ گئی پورے بازار میں، لیکن انفارچونیٹلی آپ لوگوں کو پتہ بھی ہے۔ پھر آگے ہم نے سروس شوز دیکھ لیے جو کہ ہمارے کیٹیگری کے نہیں تھے، اور یہ بھی زبردست قسم کے کوٹس وغیرہ تھے۔ اور آگے ہم چل پہ سبزیوں کے ڈپارٹمنٹ کی طرف، یہاں پہ زبردست قسم کے تازہ تازہ سبزیاں مل رہی تھی، فروٹس بھی تھے،
اور بڑی زبردست قسم کی چیزیں یہاں پہ تھی، کیونکہ مجھے پسند ان چیز میں سے مجھے تو اتنا کچھ سچ بتاؤں نہیں پسند، لیکن پھر بھی اچھی قسم کی تازہ تازہ تھے۔ تو ہم چل پڑے پھر بھائیوں، بازار سے نکل گئے، کیونکہ ہمارا جو بجٹ تھا بالکل ہوتا، جتنا ہمارا بجٹ تھا اتنا ہم نے شاپنگ کر لیا، مطلب کھا لیا ان کا، آگے ہمارے پاس زیرو تھا۔ اور یہی بات سے ہم ڈر رہے تھے کہ ہمیں کچھ پسند نہ آ جائے، اگر پسند آیا تو بجٹ بھی نہیں تھا، اور پھر بندہ خفا ہو جاتا ہے نا جب بجٹ لو ہوتا ہے اور آپ کو کچھ پسند بھی آ جائے۔ اور یہی سمجھو کہ بجٹ بس ختم ہی ہو گیا تھا، اے ٹی ایم کام نہیں کر رہا تھا اور بس جیب میں بجٹ نہیں تھا، تو پھر گھر ہی جانا تھا۔ جاتے جاتے ہمیں راستے میں یہ حیدرآباد کرکٹ اسٹیڈیم آ گیا۔ حیدرآباد کرکٹ اسٹیڈیم زیادہ تر لوگوں نے دیکھا ہوگا، بڑا زبردست اسٹیڈیم ہے، اور ہماری یونیورسٹی کے ساتھ ہماری ایکس یونیورسٹی اقرا نیشنل یونیورسٹی کے ساتھ ہم کبھی کبھی آیا کرتے تھے۔ دوستو یہاں دیکھا بی آر ٹی میں بڑی رش تھی، بڑا رش تھا، تو ہم دوستو یہاں پہ جو ہیں باغ ناران کے ساتھ گزر رہے تھے۔ میں نے اپنے کزن کو کہا کہ چلو باغ ناران چلتے ہیں، اس نے کہا کہ ہمارا جو بجٹ تھا وہ اتنا تھا، یا تو ہم بائک کو پارکنگ پہ لگا سکتے تھے، اس کا ٹکٹ دے سکتے تھے، یا تو ہم اپنا ٹکٹ دے سکتے تھے اندر جانے کا۔ تو ہمارے بجٹ کی وجہ سے ہم نے باغ ناران کا جو ہے چکر نہیں لگایا، کیونکہ بجٹ نے ہمارا بالکل ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پشاور فارے، اور بڑی زبردست لوکیشن ہے یہ۔ ہم رمضان میں اکثر شام کو یہاں آیا کرتے تھے، بہت انجوائے کرتے تھے، کیونکہ دوست ہو شام ہو پھر کہ انجوائے ہوتا ہے۔ پھر دوستو ہم جو ہے اپنی گھر کی طرف چل پڑے، اور ویڈیو تو ہماری یہاں تک کی ہی بنی، اور آپ لوگ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیں اور ویڈیو میں کمنٹ ضرور کریں، اور پیج کو بھی اپنے ساتھ فالو کریں، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ۔